دن پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان دو ٹیسٹ میچ سیریز کا جو پہلا ٹیسٹ میچ جو ہے جو کہ اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، اور جس میں بنگلہ دیش نے پاکستان کو پہلی دفعہ شکست دی ہے، اس ٹیسٹ میچ کے پہلے چار روز ناظرین کرام بڑے خوشگوار گزرے، لیکن آخری روز جو ہے نا وہاں پہ تھوڑا سا راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں ایک بڑا رفڑا سا بن گیا کہ ناخوشگوار واقعہ پیش آیا، اور اس کی وجہ سے جو بنگلہ دیش کے آل راؤنڈر ہیں اور زبردست قسم کے کرکٹر ہیں شکیب الحسن، ان کے اوپر میچ فیس کا 10% جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ اب ناظرین کرام یہاں پہ سوال پیدا ہو رہا ہے کہ آخر انہوں نے ایسا کیا کر دیا کہ ان کے اوپر 10% جرمانہ عائد کر دیا گیا، تو اس کی وجہ ناظرین کرام یہ تھی کہ دراصل آخری روز جب پاکستان اپنی اننگز کھیل رہا تھا اور اس کے 103 رن کے اوپر چار کھلاڑی آؤٹ ہو چکے تھے، تو شکیب الحسن 33ویں اوور کی دوسری بال پھینکنے کے لیے جب آئے تھے تو سامنے ناظرین اکرام وکٹ کے اوپر پاکستان کے مایا ناز بیٹس مین اور وکٹ کیپر محمد رضوان تھے۔ تو ناظرین اکرام جب شکیب الحسن نے محمد رضوان کی طرف بال پھینکی تو محمد رضوان ابھی جو ہے وہ کھیلنے کے لیے تیار نہیں تھے، وہ سیٹ ہو رہے تھے، تو اسی دوران شکیب الحسن نے ناظرین کرام یہ دیکھتے ہوئے بھی کہ ابھی محمد رضوان جو ہے وہ کھیلنے کے لیے تیار نہیں ہیں اور وہ ابھی اپنے آپ کو تیار کر رہے ہیں، تو اسی دوران شکیب الحسن نے جو ہے وہ 33ویں اوور کی دوسری بال ان کے اوپر پھینک دی، جس کے وجہ سے ریفری نے ناظرین کرام بنگلہ دیش کے کرکٹر شکیب الحسن کے اوپر میٹ فیس کا 10% جرمانہ عائد کر دیا۔ دراصل ناظرین کرام جب شکیب الحسن بال کرانے کے لیے آئے تھے تو محمد رضوان جو ہے وہ بنگلہ دیش کے وکٹ کیپر ہیں لٹن داس، ان کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے، تو جو شکیب الحسن ہیں وہ بال کرانے کے لیے آ گئے، تو انہوں نے جب دیکھا بھی محمد رضوان ابھی تیار نہیں ہے کھیلنے کے لیے اور وہ تیار کر رہے ہیں اور وہ لٹن داس کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں، تو شکیب الحسن نے غصے میں ان کے اوپر بال پھینک دی۔ اسی دوران جو ناظرین کرام جو شکیب الحسن ہیں وہ میچ ریفری جو ہے اس کے ساتھ بھی گفتگو کرتے ہوئے نظر آئے، اور میچ ریفری نے بتایا کہ شکیب الحسن نے اپنے کیے کے اوپر معافی مانگی ہے، معذرت کی ہے، تو اس کے بعد شکیب الحسن کے اوپر ناظرین کرام میچ فیس کا 10% جرمانہ عائد کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے ناظرین کرام پاکستان کے خلاف ٹیسٹ میچ میں بنگلہ دیش کو پہلی فتح دلانے میں جو اہم ترین کردار تھا وہ بنگلہ دیش کے آل راؤنڈر شکیب الحسن کا تھا، اور ان کا نام ان 137 افراد میں شامل ہے جن کے خلاف حال ہی دنوں میں بنگلہ دیش میں جو مظاہرے ہوئے ہیں اس کے نتیجے میں حسینہ واجد کی حکومت کا خاتمہ ہوا ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام حسینہ واجد سمیت اور شکیب الحسن سمیت کل 137 افراد کے خلاف بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ میں قتل کے مقدمات کا بھی اندراج ہوا ہے، اور اس کے بعد ان کے خلاف فرد جرم بھی عائد کر دی گئی ہے، اور جو شکیب الحسن ناظرین کرام ان کا تعلق بنگلہ دیش کی عوامی لیگ سے ہے جو کہ حسینہ واجد کی پارٹی ہے، اور یہ عوامی لیگ کے ٹکٹ پر اس سال جنوری میں بنگلہ دیش کے رکن پارلیمنٹ بھی منتخب ہوئے تھے، اور جب بنگلہ دیش میں مظاہرے ہوئے تھے تو یہ اپنی فیملی سمیت امریکہ چلے گئے تھے، اور اب یہ امریکہ سے پاکستان کے لیے اسپیشل ٹیسٹ میچ میں کھیلنے کے لیے آئے ہیں۔ یہاں پہ ناظرین کرام یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر بنگلہ دیش کی اتھارٹی پاکستان کو یہ ریکویسٹ کرتی ہے کہ شکیب الحسن کو آپ نے امریکہ نہیں جانے دینا بلکہ ہمارے حوالے کرنا ہے کیونکہ اس کے خلاف ڈھاکہ میں قتل کا مقدمہ درج ہے، تو ناظرین کرام اس کے بعد کیا سچویشن جو ہے وہ پیدا ہوئے گی یہ ہمیں ٹائم بتائے گا۔ بہرحال ناظرین کرام فی الحال کی جو موومنٹ ہے وہ یہ ہے کہ شکیب الحسن کے خلاف پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان جو پہلا ٹیسٹ ہوا ہے اس میں رولز کی اور ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کرنے پر میچ فیس کا 10% جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ ناظرین کرام آپ اس ڈیولپمنٹ کے بارے میں کیا کہتے ہیں، لازمی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ خدا حافظ۔